اسرا ایک طرف بہت خوش ہے کا پلان ہو کیا کان کو یہ کہ سزا کوئی ادا وہ محبت بات اسرا کا ماں پر سے بات اٹھ گیا وہ ماں سے کہتا اب میں کبھی بھی شادی اسرا کی ماں کہتے تم ایسی بار کی اسرا مانسا کر میرا مردوں پر ستبار اسرا کی ماں پریشان اب یہ بار کیسے اس بار اسا اور وہ وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ بھول جائے اور شادی کے لیے آپ پریشان ہو اسرا کی ماں اپنے بیٹے کی بات سلطان اور وہ بڑی کوشش کر رہا ہوتا ہے باہر نکل جائے لیکن وہ کامیاب ہوتا ہے بالکل ٹھکانا اور اپنے کیے پر پچھتاتا ہے کیوں کیا کاش ایسا نہ کرتا نیگیٹو نہ ہوتا تو یہ کچھ نہ